अज तुसें की दस्सने आं पहला व्लॉगिंग वीडियो दगाला थी नी ते पीढ़ियां जी सारे नाल है जनाब ए ड्राइवर राजा कमरान साहब ते ए निक्की जी फरारी पर अस पीढ़ियां उसी दस्सने आं ओ बुन दगाला पुला तुसें की दस्सने आं नाल ते दगाला सी पीढ़ियां ना सफर नाल जिंदगी च अज तक अस कदे मैं कदे ना उस गया इस एरिया च तुसें की दस्सने आं नाल चलो जी कम है
کمی جی اسی کیا آنے کیمل کیمل اپنی زبانی کیا آنے جی جی اپنی زبانی اونٹ آنے اونٹ آنے ایک اس نا جی ایک بچہ آیا تھا ایتھا نانی میں سے یاد ہوں انہوں نا بچہ نہیں یہ بڑا بڑھیاں شمار ہونا اسا ایتھو اوپر ہی اوچی جا رہے ہیں نا تو ایسا لگ رہا تکو جی پیڑیاں نشان اونٹ شریف کوڑیاں شوڑیاں کڑے شڑے بائے نے چلو جی کم جی کو جلا اگے جی نا بوڑی جا نا جی تو نظارہ بوڑی اچھا خوبصورت جگہ جی کامی اور آنے کے بتا کو بوڑی تو ادھر جلے ہیں اتھو تسان کے نظارہ کرا سا کٹی ہو جانے او تھیا نا جی کامی جی ہوتا ہے پار ہوتا او کیسا نا بوٹا ہے او ادھر جلنا ادھر کامی جی گاؤ کامی صاحب رہنی کیا دے دی جا سا آئے ہیں جناب کامی جی تھا کتنے کا رہے اندازوں بھی پنجی ناظرین جلے اس بنو تک نے نہ دگا لے ہوئے اوپری جگہ پر ایسا اس طرح پتہ لگنا کہ جڑا اے جڑی کیس کیا نے جنگل تاڑ اس نے اوپر کوئی آبادی نہیں ہونی لیکن اتھو اوپر تک وہ کافی ہے چوڑا ایریا ہے جی جناب یہ کامی رانے جی ہے باڑیاں ساری ہیں میں رہی ہیں ٹسٹر میں تکو جی نظارے جناب کمی جی تھلا کیڑی جگہ ادھر لایا ترائی ٹوٹ نمب کیڑا جی آئے تھلا جڑا اے ایریا اے او سامنے جی کار دگا لینے اے جڑے سامنے ہاں اے نیچے جڑا اتلو ہوتا اتلو ہوتا او گا سامنے پا جڑا او کرائی ٹوٹا پڑینی پڑینی پہلی ہوری بوچھا اے بوٹا کھجورا نا نظرین تکو جی ماشاءاللہ اے نظرین کھجورا نا بوٹا اے بوٹا کس نا جی بوڑی نا اس آنے سے کپی اڑیا رہے ہیں جہاں مشہور تھا ہاں جی نظرین اگیا تو نظارہ دسنے اے ایریا کیڑا جی کامی جی دسو اے پلٹ اے او تھلا جڑا او ڈیم آ پلٹ ناظرین خوبصورت ویو اتھا پیڑیاں پر اگر تسا اچھو دگالے لے دا اے کھجورا نا بوٹا ہی اسا صفایا کری اڑیا لگنا کوئی ٹکڑیاں بننے دے اے ناظرین کھجورا نا بوٹا سکی گیا مڑے ہلے ہی لیکن اتھا کو کتنا خوبصورت لگنا ہندا اریالی نے وچ ایک سونے نا درخت لگا ہوا گولڈن کلر نا اس تو بڑا دیر تک اس ایک کھجورا نا بوٹا ایسی کمی جی کیا نے اے بانس اے او کدا کدا لانٹی نہ لانے ہونے سے کپی دا کھانے ہونے سے اے تھلا ناظرین اے ڈنگا یا اے تھلا وہ سامنے کار اے نالا ڈنگ نالے کی پار اچھا اے ڈنگا اے ڈنگا اے پر پلٹ او پار ناظرین سوس کی اسی کیا نہیں جی او پار پورا جڑا دنا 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 ناظرین پھر اے اے راجدھانی تے اے اگیا تے نڑا اسی اپو جلیا ہو ناظرین ہور اپر جلے ہیں اسا کی دس رہے ہیں مزید تو پیچھے پیچھے کمی اور تکی سکنے اسا اے پیچھے ساڈا پلیٹ ਕਰਾਈ ਟੋਟ ਇਹ ਥੱਲਾ ਦੁਗਾਲਾ ਇਹ ਬੂਟਾ ਕਿਸ ਨਾਲ ਕਮੀ ਜੀ ਬਹਿਣਾ ਆਮ ਨਾ ਦਰਖਤ ਸਹੀ ਆਈ ਟੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਇਹ ਤੱਕ ਹੀ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਪਿੱਛਾ ਸਾੜਾ ادھر ناظرین کمی راہ نے اے ریا جڑا جبڑی موری پار پھر اینٹی اینٹی کتھے آ جی
سامنے انتیا اوپر پھر ایک پلاٹ لٹا تھے اوپر جڑا ایریا اوپرا پلاٹ اس کے آنے اوپرا پلاٹ یہ اے نم کھوٹ لی دو بوسٹر جڑے لگے آنے ہمیشہ پچانے تھلا دکالا پھرنے جو سانتا ہے صدر آئے پورا ایریا تقریباً لاڑ نے کول کال امی اور تھکی گئے جی بے رہے ناظرین تک کیا پسند کتنا خوبصورت جگہ ہے کامی جی اگر دسو جلا تھا پرانا زمانہ ہونے سے اولا لوگ پورا پرانے وقت ہیں مجھے کہ تھو آلا مارنے سے بن جانا تھا ان کو آواز شاید نہیں جانی کیا آپ سائی کو پتا تھا اس بارے چ دسیا ہاں اسا اپنے دوری تا سوتا کوئی نہیں جی پر اسا بزرگوں کو سننے آئے ہیں کہ دگالے والا مارنے سے پیڑی تے کوئی چھوٹی ہو جائے یا کوئی اس میں کوئی ایمرجنسی ہو جائے تو دگالے والا مارنے ہونے سے جی سارے بزرگ سے ایک نو نو سا آجی پھجو آجی پھجو رہی ایک نو نو سا بستان بستان انہوں کی آلہ مارنے سے دگالے جڑے سارے بزرگ سے نا جی وہ آلہ مارنے سے کہ فوت کی ہوئی جی پھر اتھا نے دو کو سنی کی نہیں دگالا جو انہوں نے سے فوت کی ہوئی جلا ادھر کو فوت جانا سا اولا ادھر والا مارنے سے تو اس سے جب جس سے بیٹھے ہیں تو خرید آلہ مارنے ہونے سے کہ دگالے نے بزرگ نے نو کی نونے سے تے اعلی مرنے سے کہ فوت کی ہوئی جی پیو اچھو پیغام رسانی نا ایک ذریعہ یہ پیغام رسانی ہن کمی جی اتھو اعلی مر آواز جاسی وہ نہیں جانی اس دی ٹریفک بہت زیادہ ہوئی جی جس میں وجہ سی دگالے نے ایریے جڑے روڈ نے کول ہے تے شور بو ہے اس میں وجہ سی سب دگالا آواز نہیں جانی بالکل ناظرین اے ایتھے اساں بیٹھے ہیں اس ہائی ٹپڑ تے دگالا تک کوتھیا او بنا ਉੱਥੇ ਜੀਆਂ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅਲਾ ਮਾਤਾ ਸਾਰਾ ਆਵਾਜ਼ ਜਾਣੀ ਜੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਉੱਥੋਂ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਇਧਰ ਮਾਰਨੇ ਸੇ ਵਾਲਾ ਤਾਂ ਉਸ ਲਈ ਪੈਗਾਮ ਰਸਾਨੀ ਨਜ਼ਰੀ ਆਈ ਆ ਉਹਨਾਂ ਸਾ ਕਮੀ ਜੀ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਬਾੜੀ ਹੈ ਦਰਮਿਆਨ ਵਿੱਚ ਤੱਕੋ ਹਾਂ ਕੋਈ ਪੱਟੀ ਆਏ ਕੋ ਨਸ਼ਨਾ ਇੱਥੇ ਰਾਤੀ اپنی بوئنگ سائیں تصویر نے کہ جی باہر لے باہر لے باہر لے نے تو یہ ساری فصل ہی خراب کری جانے جی کافی نقصان کرنے اکثر پیڑیاں بھی جڑا ہے نا باہر لے زیادہ ہے اچھا اچھا وہ اوپر جڑے ہو آڑیاں پر لگا ہوا وہ اس کی کیا سروس ہمارے لائنے کے باہر لے نو اچھو وہ کیا جی ہو یہ کوئی اچھا تروڑے جڑے نا اچھا اچھا انہیں ڈرانے نے مارا اے سکول ہے جی پیڑیاں نا اے پرائمری ہے کمی جی پرائمری سکول ہے جی تسان کی امید کرنے آج کا اج جڑا سفر کم یہ تسان کرایا یقینا تسان کی پسند آیا سی اگلی واری پھر کرے انشاءاللہ کچھ اور جگہ پر جائی دا تسان کی نظارہ کرا سا یہ گلی کم جی اجازت ہے اج اج اجازت نہیں دا انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم سونی ویڈیو دے دے سونی ویڈیو بنا کر دے ضرور ٹھیک ہے ناظرین فی امان اللہ کم جی بس ہو جلے ہو